शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। किताब रोशन की कसम कि हमने इसको कुरान अरबी बनाया है ताकि तुम समझो, और ये बड़ी किताब यानी लौहे महफूज में हमारे पास लिखी हुई और बड़ी फजीलत और हिकमत वाली है। भला इसलिए कि तुम हद से निकले हुए लोग हो, हम तुमको नसीहत करने से बाज रहेंगे। और हमने पहले लोगों में भी बहुत से पैगंबर भेजे थे और कोई पैगंबर उनके पास नहीं आता था मगर वो उससे तमस्खुर करते थे, तो जो उनमें सख्त जोर वाले थे उनको हमने हलाक कर दिया और अगले लोगों की हालत गुजर गई। और अगर तुम उनसे पूछो कि आसमानों और जमीन को किसने पैदा किया है तो कह देंगे कि उनको गालिब और इल्म वाले खुदा ने पैदा किया है, जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछौना बनाया और इसमें तुम्हारे लिए रस्ते बनाए ताकि तुम राह मालूम करो, और जिसने एक अंदाजे के साथ आसमान से पानी नाजिल किया फिर हमने उससे शहर मुर्दा को जिंदा किया, इसी तरह तुम जमीन से निकाले जाओगे। और जिसने तमाम किस्म के हैवानात पैदा किए और तुम्हारे लिए कश्तियां और चारपाए बनाए जिन पर तुम सवार होते हो ताकि तुम उनकी पीठ पर चढ़ बैठो, और जब उस पर बैठ जाओ फिर अपने परवरदिगार के एहसान को याद करो और कहो कि वो जात पाक है जिसने उसको हमारे जेरे फरमान कर दिया और हम में ताकत न थी कि उसको बस में कर लेते, और हम अपने परवरदिगार की तरफ लौट कर जाने वाले हैं, और उन्होंने उसके बंदों में से उसके लिए औलाद मुकदर की, बेशक इंसान सरीह नाशुकरा है। क्या उसने अपनी मखलूकात में से खुद तो बेटियां ली और तुमको चुनकर बेटे दिए, हालांकि जब उनमें से किसी को उस चीज की खुशखबरी दी जाती है जो उन्होंने खुदा के लिए बयान की है तो उसका मुंह स्याह हो जाता और वो गम से भर जाता है। क्या वो जो जेवर में परवरिश पाए और झगड़े के वक्त बात न कर सके खुदा की बेटी हो सकती है, और उन्होंने फरिश्तों को कि वो भी खुदा के बंदे हैं खुदा की बेटियां मुकर्रर किया, क्या ये उनकी पैदाइश के वक्त हाजिर थे? अन करीब उनकी शहादत लिख ली जाएगी और उनसे बाज पुर्स की जाएगी, और कहते हैं अगर खुदा चाहता तो हम उनको ना पूछते, उनको इसका कुछ इल्म नहीं, ये तो सिर्फ अटकलें दौड़ा रहे हैं, या हमने उनको इससे पहले कोई किताब दी थी तो ये उससे सनद पकड़ते हैं, बल्कि कहने लगे कि हमने अपने बाप दादा को एक रस्ते पर पाया है और हम उन्हीं के कदम ब कदम चल रहे हैं, और इसी तरह हमने तुमसे पहले किसी बस्ती में कोई हिदायत करने वाला नहीं भेजा मगर वहां के खुशहाल लोगों ने कहा कि हमने अपने बाप दादा को एक राह पर पाया है और हम कदम ब कदम उन्हीं के पीछे चलते हैं। पैगंबर ने कहा अगरचे मैं तुम्हारे पास ऐसा दीन लाऊं कि जिस रस्ते पर तुमने अपने बाप दादा को पाया वो उससे कहीं सीधा रास्ता दिखाता हो, कहने लगे कि जो दीन तुम देकर भेजे गए हो हम उसको नहीं मानते, तो हमने उनसे इंतकाम लिया, सो देख लो कि झुटलाने वालों का अंजाम कैसा हुआ। और जब इब्राहिम ने अपने बाप और अपनी कौम के लोगों से कहा कि जिन चीजों को तुम पूछते हो मैं उनसे बेजार हूँ, हाँ जिसने मुझको पैदा किया वही मुझे सीधा रास्ता दिखाएगा, और यही बात अपनी औलाद में पीछे छोड़ गए ताकि वो खुदा की तरफ रुजू रहें, बात यह है कि मैं उन कुफार को और उनके बाप दादा को मुतमत्ते करता रहा यहाँ तक कि उनके पास हक और साफ साफ बयान करने वाला पैगंबर आ पहुंचा, और जब उनके पास हक यानी कुरान आया तो कहने लगे कि ये तो जादू है और हम इसको नहीं मानते, और ये भी कहने लगे कि ये कुरान उन दोनों बस्तियों यानी मक्के और ताइफ में से किसी बड़े आदमी पर क्यों नाजिल न किया गया, क्या ये लोग तुम्हारे परवरदिगार की रहमत को बांटते हैं, हमने उनमें उनकी मईशत को दुनिया की जिंदगी में तकसीम कर दिया और एक के दूसरे पर दर्जे बुलंद किए ताकि एक दूसरे से खिदमत ले, और जो कुछ ये जमा करते हैं तुम्हारे परवरदिगार की रहमत उससे कहीं बेहतर है, और अगर ये ख्याल न होता कि सब लोग एक ही जमात हो जाएंगे तो जो लोग खुदा से इनकार करते हैं हम उनके घरों की छतें चांदी की बना देते और सीढ़ियां भी जिन पर वो चढ़ते और उनके घरों के दरवाजे भी और तख्त भी जिन पर तकिया लगाते हैं और खूब तजम्मुल और आराइश कर देते, और ये सब दुनिया की जिंदगी का थोड़ा सा सामान है और आखिरत तुम्हारे परवरदिगार के यहाँ परहेजगारों के लिए है, और जो कोई खुदा की याद से आंखें बंद कर ले यानी तगाफुल करे हम उस पर एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं तो वो उसका साथी हो जाता है, और ये शैतान उनको रस्ते से रोकते रहते हैं और वो समझते हैं कि सीधे रस्ते पर हैं, यहाँ तक कि जब हमारे पास आएगा तो कहेगा कि ऐ काश मुझ में और तुझ में मशरिक व मगरिब का फासला होता, तू बुरा साथी है, और जब तुम जुल्म करते रहे तो आज तुम्हें ये बात फायदा नहीं दे सकती कि तुम सब अजाब में शरीक हो, क्या तुम बहरे को सुना सकते हो या अंधे को रास्ता दिखा सकते हो
اور جو صریح گمراہی میں ہو اسے راہ پر لا سکتے ہو؟ اگر ہم تم کو وفات دے کر اٹھا لیں تو ان لوگوں سے تو ہم انتقام لے کر رہیں گے، یا تمہاری زندگی ہی میں تمہیں وہ عذاب دکھا دیں گے جن کا ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے، ہم ان پر قابو رکھتے ہیں۔ بس تمہاری طرف جو وحی کی گئی ہے اس کو مضبوط پکڑے رہو، بے شک تم سیدھے رستے پر ہو۔ اور یہ قرآن تمہارے لیے اور تمہاری قوم کے لیے نصیحت ہے، اور لوگوں تم سے عنقریب پرسش ہوگی۔ حامیم۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو اپنے پیغمبر ہم نے تم سے پہلے بھیجے ہیں ان کے احوال دریافت کر لو، کیا ہم نے خدا رحمان کے سوا اور معبود بنائے تھے کہ ان کی عبادت کی جائے؟ اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کر فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف بھیجا تو انہوں نے کہا کہ میں اپنے پروردگار عالم کا بھیجا ہوا ہوں۔ جب وہ ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آئے تو وہ نشانیوں سے ہنسی کرنے لگے، اور جو نشانی ہم ان کو دکھاتے ہیں وہ دوسری سے بڑی ہوتی تھی، اور ہم نے ان کو عذاب میں پکڑ دیا تاکہ باز آئیں، اور کہنے لگے کہ اے جادوگر، اس عہد کے مطابق جو تیرے پروردگار نے تجھ سے کر رکھا ہے اس سے دعا کر، بے شک ہم ہدایت یاب ہوں گے۔ سو جب ہم نے ان سے عذاب کو دور کر دیا تو وہ عہد شکنی کرنے لگے، اور فرعون نے اپنی قوم سے پکار کر کہا کہ اے قوم، کیا مصر کی حکومت میرے ہاتھ میں نہیں ہے؟ اور یہ نہریں جو میرے محلوں کے نیچے بہہ رہی ہیں میری نہیں ہیں؟ کیا تم دیکھتے نہیں؟ بے شک میں اس شخص سے جو کچھ عزت نہیں رکھتا اور صاف گفتگو بھی نہیں کر سکتا کہیں بہتر ہوں۔ تو اس پر سونے کے کنگن کیوں نہ اتارے گئے؟ یا یہ ہوتا کہ فرشتے جمع ہو کر اس کے ساتھ آتے؟ غرض اس نے اپنی قوم کی عقل مار دی اور انہوں نے اس کی بات مان لی، بے شک وہ نافرمان لوگ تھے۔ جب انہوں نے ہم کو خفا کیا تو ہم نے ان سے انتقام لے کر اور ان سب کو ڈبو کر چھوڑا، اور ان کو گئے گزرے کر دیا اور پچھلوں کے لیے عبرت بنا دیا۔ اور جب مریم کے بیٹے عیسیٰ کا حال بیان کیا گیا تو تمہاری قوم کے لوگ اس سے چلا اٹھے اور کہنے لگے کہ بھلا ہمارے معبود اچھے ہیں یا وہ عیسیٰ؟ انہوں نے جو اس عیسیٰ کی مثال تم سے بیان کی ہے تو صرف جھگڑے کو، حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ ہیں ہی جھگڑالو، وہ تو ہمارے ایسے بندے تھے جن پر ہم نے فضل کیا اور بنی اسرائیل کے لیے ان کو اپنی قدرت کا نمونہ بنا دیا، اور اگر ہم چاہتے تو تم میں سے فرشتے بنا دیتے جو تمہاری جگہ زمین میں رہتے، اور وہ عیسیٰ قیامت کی نشانی ہے۔ تو کہہ دو کہ لوگو، اس میں شک نہ کرو اور میرے پیچھے چلو، یہی سیدھا رستہ ہے، اور کہیں شیطان تم کو اس سے روک نہ دے، وہ تو تمہارا اعلانیہ دشمن ہے۔ اور جب عیسیٰ نشانیاں لے کر آئے تو کہنے لگے کہ میں تمہارے پاس دانائی کی کتاب لے کر آیا ہوں، نیز اس لیے کہ بعض باتیں جن میں تم اختلاف کرتے ہو تم کو سمجھا دوں، تو خدا سے ڈرو اور میرا کہا مانو، کچھ شک نہیں کہ خدا ہی میرا اور تمہارا پروردگار ہے، بس اسی کی عبادت کرو، یہی سیدھا رستہ ہے۔ پھر کتنے فرقے ان میں سے پھٹ گئے، سو جو لوگ ظالم ہیں ان کی درد دینے والے دن کے عذاب سے خرابی ہے، یہ صرف اس بات کے منتظر ہیں کہ قیامت ان پر ناگہاں آ موجود ہو اور ان کو خبر تک نہ ہو۔ جو آپس میں دوست ہیں اس روز ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، مگر پرہیزگار کہ باہم دوست ہی رہیں گے۔ میرے بندو، آج تمہیں نہ کچھ خوف ہے اور نہ تم غمناک ہوگے۔ جو لوگ ہماری آیتوں پر ایمان لائے اور فرما بردار ہو گئے، ان سے کہا جائے گا کہ تم اور تمہاری بیویاں عزت و احترام کے ساتھ بہشت میں داخل ہو جاؤ، ان پر سونے کی پرچوں اور پیالوں کا دور چلے گا، اور وہاں جو جی چاہے اور جو آنکھوں کو اچھا لگے موجود ہوگا، اور اے اہل جنت، تم اس میں ہمیشہ رہو گے، اور یہ جنت جس کے تم مالک کر دیے گئے ہو تمہارے اعمال کا صلہ ہے، وہاں تمہارے لیے بہت سے میوے ہیں جن کو تم کھاؤ گے، اور کفار گناہگار ہمیشہ دوزخ کے عذاب میں رہیں گے، جو ان سے ہلکا نہ کیا جائے گا اور وہ اس میں نا امید ہو کر پڑے رہیں گے۔ اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہی اپنے آپ پر ظلم کرتے تھے، اور پکاریں گے کہ اے مالک، تمہارا پروردگار ہمیں موت دے دے، وہ کہے گا کہ تم ہمیشہ اسی حالت میں رہو گے، ہم تمہارے پاس حق لے کر پہنچے لیکن تم میں سے اکثر حق سے ناخوش ہوتے رہے، کیا انہوں نے کوئی بات ٹھہرا رکھی ہے تو ہم بھی کچھ ٹھہرانے والے ہیں؟ کیا یہ لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم ان کی پوشیدہ باتوں اور سرگوشیوں کو سنتے نہیں؟ ہاں ہاں سب سنتے ہیں، اور ہمارے فرشتے ان کے پاس ان کی سب باتیں لکھ لیتے ہیں۔ کہہ دو کہ اگر خدا کے اولاد ہو تو میں سب سے پہلے اس کی عبادت کرنے والا ہوں، یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں آسمان اور زمین کا مالک اور عرش کا مالک اس سے پاک ہے، تو ان کو بک بک کرنے اور کھیلنے دو،
یہاں تک کہ جس دن کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے اس کو دیکھ لیں، اور وہی ایک آسمانوں میں معبود ہے اور وہی زمین میں معبود ہے، اور وہ دانا اور علم والا ہے، اور وہ بہت بابرکت ہے جس کے لیے آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان دونوں میں ہے سب کی بادشاہت ہے، اور اسی کو قیامت کا علم ہے، اور اسی کی طرف تم لوٹ کر جاؤ گے۔ اور جن کو یہ لوگ خدا کے سوا پکارتے ہیں وہ سفارش کا کچھ اختیار نہیں رکھتے، ہاں جو علم و یقین کے ساتھ حق کی گواہی دیں وہ سفارش کر سکتے ہیں۔ اور اگر تم ان سے پوچھو کہ ان کو کس نے پیدا کیا ہے تو کہہ دیں گے کہ خدا نے، تو پھر یہ کہاں بہ کے پھرتے ہیں؟ اور بسا اوقات پیغمبر کہا کرتے ہیں کہ اے پروردگار، یہ ایسے لوگ ہیں کہ ایمان نہیں لاتے، تو ان سے منہ پھیر لو اور سلام کہہ دو، ان کو عنقریب انجام معلوم ہو جائے گا۔